ہمارا رب رب العالمی ہمارے آقا رحمت اللہ عالمی سارے عالم کی ساری جتنی جو کچھ ضرورت ہے اس سب کو اللہ نے اپنے ذمے میں رکھا ہے اور وہ سارا عالم قیامت تک کے آنے والے انسان ان سب کے لیے اللہ نے اپنا پیغمبر بنا کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کہ ہم جو چاہتے ہیں اپنے بندوں سے ہم جیسا دیکھنا چاہتے ہیں اپنے بندوں کو مردوں کو عورتوں کو عوام کو خواش کو حکومت والوں کو دولت والوں کو جو بھی جو ہمارا بندہ جو ہماری بندی جیسا ہم ان کو دیکھنا چاہتے ہیں ان تک ہمارا پیغام پہنچانا یہ آپ کی ذمہ داری اس لیے سب سے پہلے اللہ پاک کے بعد اللہ کی بات اللہ کی زبان حضور وسلم لیکن پہلے اللہ پاک نے اس رو میں پوری دنیا کے تمام انسانوں کے جیسے ہوا پانی اور روشنی تمام انسانوں کی مشترکہ ضرورت ہے مشرق والے مغرب والے شناخ والے جنوب پر دیہات گاؤں شہر صوبہ اور پھر جتنے طبقات ہیں حکومتوں کو اس کی ضرورت عہدے داروں کو اس کی ضرورت تاجروں کو کاشتکاروں کو مزدوروں کو انجینئروں کو ڈاکٹروں کو علماء کو اللہ والوں کو نبیوں کو پیغمبروں کو سب کو اس کی ضرورت ان تمام ضرورتوں کا انتظام تنہ تنہا اللہ نے اپنے بندوں کے لیے بلا شرکتیں ری بتایا کیا بندے کیا چاہتے ہیں اللہ تو اللہ نے تو بھائی سیل سے کہہ دیا کہ اگر تم میرے ساتھ کی وفاداری کرو گے اور وہ بھی دی تم تم میرا کہا مانو گے میرے ساتھ کی وفاداری کرو گے تو میں تمہاری ایسی سنوں گا کہ تم سوچ نہیں سکو گے اس وقت میں پوری دنیا کے انسانوں کے چار مسئلے مشترک ہیں اچھی طرح اللہ مجھ سے بھی کہلوا دے آپ کے ساتھ اور آپ بھی سمجھے اور ہم سب اس پر عمل سب سے پوری سب تمام انسانوں کی مشترکہ ضرورت ہر ایک امن چاہتا ہے بدعمنی سے ہر ایک پریشان اور کوئی دنیا میں ایسا ایک نہیں ملے گا چاہے حکومتیں ہوں عہدے دار ہوں اور دولت مند ہوں اور چاہے غریب سے غریب آدمی ہو بھیک مانگتا ہو سب سے پہلی تمام انسانوں کی مشترکہ ضرورت امن کہ ہر ایک امن سے رہے گاؤں میں ہو شہر میں ہو گھر میں ہو مارکٹ میں ہو بازار میں ہو آفس میں ہو سفر میں ہو حضر میں ہو بیماری میں ہو تندرستی میں ہو حالات اچھے ہوں تنگی کے ہوں ہر ایک چاہتا ہے امن وہ قرآن جو حز ر صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو میراث میں دیا ہے اور جس کے لئے آپ نے گارنٹی اتنی زبردست دی کہ یوں ہی چھوڑ کے نہیں جا رہا ہے جیسے کوئی آدمی مرے اپنے اولاد کے لئے گھر کاروبار کوئی سامان نہ ہو تو بیچارا بھی مانتا پھرتا ہے میں نے تم کو کسی کی گود میں نہیں بٹھایا ہے کسی کا مرہو نے منت نہیں بنایا ہے میں تمہیں دو چیزیں دے کے جا رہا ہوں اور گارنٹی اتنی ہے کیا کمپنیاں اپنی مشینوں کی گارنٹیاں دیتی ہوں گی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں یہ قرآن عملی طور پر ہر ایک کی زندگی میں آ جائے تاجروں سے متعلق جو جن قرآن ہے کاشکاروں سے متعلق جو قرآن کے احکامات ہیں مزدوری کرنے والے غریبوں مرد عورتیں جوانوں تندرست بیمار بوڑھے جس کی زندگی سے جو متعلق ہے وہ پورا قرآن میں ہے وہ میں تمہیں میراث میں میں کر جا رہا ہوں اور یاد رکھنا دوسرے ہاتھ میں یہ قرآن عملی طور پر زندگیوں میں آ جائے تجارت سے متعلق جتنا قرآن نے کہا ہے حلال حرام جائز نادائز پاک ناپاک وہ سب قرآن نے دے دیا ہے تاجروں کے لیے ایسے ہی عورتوں کے لیے مردوں کے لیے عوام کے لیے خواص کے لیے مشرق والوں کے لیے مغرب والوں کے لیے ہر ایک کے لیے ہر ایک جو جس شعبے میں ہے اور جو جس طبقے میں ہے اس طبقے کی ساری میری قرآن نے کر دی وہ قرآن زندگیوں میں آ جاوے اس کی محنت میں تمہیں اس کا وارث بنا کے جا رہا ہوں اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہماری نبیوں کی جماعت ہماری پیغمبروں کی جماعت اپنے پیچھے والوں کو امتوں کو پیسہ زمین مکان اس کا وارث نہیں بنا جو کچھ لے کر آتے ہیں اللہ سے ہم اس کا وارث بناتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے ایمان اور ایمان کی دعوت اور اسی کے ساتھ قرآن علم الہی یہ دو چیزیں لے کر آئے اور دونوں سے آپ نے شروع کیا اور امت کہ اس آپ کا کلمہ پڑھنے والا آپ کو اللہ کا نبی برحق ماننے والا اللہ کو اللہ ماننے والا وہ حضور کا وارث ہے جو بھی ہو کہاں بھی ہو کی گارنٹی ہے دی کہ اگر تم نے ان دو چیزوں کو زندگی میں جگہ دے دی قرآن کے احکامات حلال حرام جائے نا کی تمیز کے ساتھ اللہ کس سے راضی ہوتے ہیں کس سے ناراض ہوتے ہیں اس لیے ایک, ایک ایک واضح کرتی ہے اور یہ قرآن عملی طور پر زندگیوں میں آ جائے جیسے ہمارا سر سے پیر تک کا جسم ہے نا قرآن نے آنکھوں کا دین بھی دیا ہے کانوں کا بھی دیا ہے زبانوں کا بھی دیا ہے کانوں کا بھی دیا ہے سر سے پیر تک کے سارے آزار ہاتھ سے کیا پکڑنا کیا نہیں پکڑنا کیا لینا کیا دینا کس طرح لینا کس طرح نہیں لینا ایک ایک چیز وہ زندگی میں آ جائے اس کی محنت تر نام سنت ہے اگر تم نے یہ دو چیزیں مولانا عصب صحابہ رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے اول سنت اول سنت سنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعوت الى اللہ سب سے پہلی سنت پیغمبری کا تاج سر مبارک پر رکھے جانے کے بعد اور ذمہ داری دیے جانے کے بعد ہم نے آپ کو گواہ بنا کر دائیل بنا کر اور شاید بشیر بنا کر بشیر یہ آپ کی ذمہ داری ہے اس لیے قرآن نے ایک اللہ پاک سے کہا اللہ پاک نے حضرت سے فرمایا وَإِنَّهُ انحول لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ اس قرآن میں آدم علیہ السلام سے لے کے آپ تک جتنے نبی جتنے پیغمبر جتنے امت ہے جتنی قوم ہے جتنے علاقے جتنے خاندان جتنے قبیلے جتنے افراد جو کچھ ہوا ہے اس سب کو ہم نے جو قرآن میں ذکر کیا ہے یہ ہم آپ کو یاد دلا رہے ہیں پیارے نبی یہ آپ کی اور آپ کی قوم کے لیے جو آپ کا اللہ کے نبی مانتا ہے جو آپ کا کلمہ پڑتا ہے اس کے لیے وَإنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ پھر آگے فرمایا تُسْأَلُونَ قرآن پڑھ کے نبیوں کے واقعات پڑھ کے امتوں کے حالات پڑھ کے اللہ کی مددوں کے واقعات پڑھ کے اللہ کے انتقام اور اللہ نے قوموں سے کیسا بدلا لیا اور قوموں کو کیسا حالات کیا ان سارے کو پڑھ کر سن کر سمجھ کر آگے کیا کیا تمہارے سے پوچھا جائے گا وسا اوپر تو سارے پوچھے جائیں گے جیسے نبیوں سے اللہ پاک پوچھے گا پیغمبروں سے پوچھے گا ہم نے آپ کو پرانی امت کے لیے فلانی قوم کے لیے فلانے علاقے کے لیے ہمارا پیغام آپ نے پہنچایا امت نے آپ کے ساتھ کیا کیا آپ نے امت کے ساتھ کیا کیا وہ سب پوچھا جائے گا اللہ ایک اکیلی ذات اللہ باقی سب محروم تو فرماؤ کہ اگر تم نے یہ دو چیزیں زندگی میں جگہ دے دی ایک قرآن اور ایک قرآن زندگیوں میں آ جاوے عملی طور پر اس کی محنت اس لئے قرآن کے تقاضے ہیں قرآن کا تقاضہ سب سے پہلے مجھے اللہ کی کتاب مانو ذالک الکتاب بھائی کتنا ہی بڑا عالم اور کیسا ہی بزرگ یہاں تک صحابی اگر ان کے دل میں بھی سا شک شبہ ہو گیا تو اللہ تو اللہ ہے بے نیا اور اس کو کسی کی ضرورت نہیں اور اسی لیے بعض واقعات صحابہ سے اللہ پاک نے ایسے ظاہر کرائے جو قیامت تک والی قیامت تک آنے والی امت کے لیے حضرت عبداللہ بن عبی الشرح رضی اللہ تعالی نے بہت اونچے درجے کے صحابی اور کاتب وہی تھے حضور وہی وہ آتی تھی وہ لکھتے تھے ملا کر آتے تھے وہ لکھتے تھے مشرقی نے مکہ کا مت لگاتے تھے کہ ایک کوئی اللہ کا کلام نہیں ہے کچھ نہیں ہے ایک آدمی بہت اچھے عربی جانتا ہے اور وہ رات کو اندھیرے میں ان کو بتا دیتا ہے اور یہ صبح کو یوں کہتے ہیں کہ میرے پاس یہ اللہ کا کلام آیا مشرقی نے آپ پر یہ تہمتیں لگاتے تھے اور آپ کے بارے میں کہ پوری امت کو قیامت تک کے لیے کے طور پر. اس لیے اللہ اللہ کی ذات نمونہ ہے اور آپ نے جو نمونے تیار کیے ہیں وہ صحابہ ہیں اور فرمایا شہابی کا بی یہ تمقئی تم میرے صحابہ آسمان کے ستاروں کی طرح ہے جس طرح ستارے میں خود روشنی ہے اور اس کی روشنی سے دنیا فائدہ پہنچاتی ہے کہاں کہاں کیا کیا ہوتا ہے میرے صحابہ آسمان کے میں سے جس کا بھی کرو گے جن کی بھی چال چلو گے جن کی سوچ جن کا عمل جن کے اخلاق جن کا اعداد ہدایت مل جائے گی تو یہ حضرت عبداللہ بن عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ میں تھے وہاں جو قرآن کرتا تھا وہ لکھتے تھے حضور لکھواتے تھے تو پھر بولتے تھے وہ لکھتے تھے بھی ہجرت کر کے مدینہ پاک آئے یہاں بھی یہی کام رہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی آتی رہی رضی اللہ بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ لکھتے رہے. لیکن وہی بات یاد ہے نا بار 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 اللہ نے یاد دلایا ہے ان الشیطان لکم عدو مبین وہ تمہارا بڑا کھلا دشمن ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اندا بھی جما بھائی نہ بین بھائی سب سے بھاری دشمن وہ تمہارے پہلوؤں میں چھپا ہوا ہے اندر ہی اندر اور ایسا کہ آدمی سوچ نہیں سکتا اب اتنے اونچے درجے کے صحابی جو قرآن لکھ رہے ہیں شیطان کام کر گیا ایک دن شک ہو گیا اسی لیے جو ہماری حضر العظم ہے نا ہم لوگ تو پڑھتے نہیں نا بڑی مشکل یہ. ایسی دعائیں ہیں اللہم انی اعوذ بکا من الشک فی الحق بہادل الیقین اللہ کے پناہ کہ جو حق ہے, حق ہے حق ہے حق ہے اس میں کسی طرح کا کوئی اللہ تیری پناہ تو بچائے گا تو بچوں گا دعا ہے اللہ یہ اونچے درجے کے صحابی سے اونچے کوئی درجہ ہو سکتا لیکن وہ مشرکین جو ترہ ترہ سے ترہ ترہ ایک دن ان کے دل میں شبہ آ گیا شک پڑ گیا ہو گیا اور شک ایسا ہوا کہ مرتد ہو کر مکہ چلے گئے کہ ہاں بھائی وہ جو مکے والے کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا کلام نہیں ہے <laughs> بہت اچھے عدبی جانتا ہے وہ رات کو بنا بنا کے دیتا ہے اتنے اسی لیے کہتے ہیں یہ کہ جتنے چاہے پرانے ہیں اور جتنی چاہے قربانیاں ہیں اور جتنے چاہے دنیا بھر میں سفر خبردار کبھی اپنے بارے میں مطمئن مت ہونا کون کب کس فتنے کا شکار ہو جائے اس لیے یہ جو دعا سکھائی نا اللہ عمدہ معافی چاہتا ہوں اور حافظ چاہتا ہوں عافیت کی شرح کی ہے آفیت کس کو کہتے ہیں تمام دینی اور دنیاوی دینی زندگی کے جتنے شعبے دیدہ, عبادت معاملات معاشرت اخلاق عادات دنیاوی زندگی کا کھانا کمانا پہننا اور اوڑھنا مکان بیوی شادی ان تمام شعبوں میں مکمل رہ بری میں کسی میں شک اور شبہ تو مارے جاؤ گے اتنے اونچے درجے کے شہابی شک ہو گیا تو ایمان ہی چھن گیا معمولی بات نہیں ہے مرتد ہو جانا ایمان کا چھن جانا محروم ہو جانا اس سے بڑی کوئی محروم ہی نہیں ہے ساتوں زمین آسمان آدمی کے ہاتھ سے نکل جائے ساری دنیا اور اس کی حکومتیں حادثوں سے نکل جائے یہ تو کوئی کے برابر نہیں لیکن ایمان ایمان ضرورت کے برابر ضرورت کے برابر کا ایمان وہ ہمیشہ ہمیش کی جنت کا راستہ ہمیشہ ہمیش کی جہنم سے عبادت کا راستہ وہ ایمان چھن گیا اس لیے کہ اپنے بارے میں کبھی مطمئن نہیں ہونا چاہیے لیکن اسی کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا جیسے مطمئن نہیں ہونا ہے مایوس بھی نہیں ہونا ہے وہ شیطان جینوں کام کرتا ہے یا تو اپنے آپ کا اتنا بزرگ بتاتا ہے hum, hum, میں ہوں میں ہوں میں نے قربانی میرے مجاہد میرے سفر میری تا, میری دعوت میری تقریریں میرے بیانات میرے یہ بھی ڈالتا ہے اور کبھی مایوس حتیٰ ادستی اثر رسل سورے سکھ کے آخری ہیں پیغمبروں تک کے اندر یہ کیفیت آ گئی ان کو اپنا جا جب تو ہم کو کوئی رسول ماننے کو تیاری نہیں ہمیں تو کوئی پیغمبر اللہ کا مانب پہ اور اتنے کہ بالکل مایوس ہو گئے اس لیے آدمی میں کبھی غرور اور گمنڈ پیدا ہو جاتا ہے اپنے بارے میں اور کبھی بالکل مایوس تھی یار اتنے سال ہو گئے اتنے چلے دے دیے اتنی نمازیں پڑھ لی کچھ نہیں بنا ابھی تو پہلا نمبر ہی نہیں آیا ابھی تو ایمان ہی نہیں بنا نماز کیا کریں گے مایوس کرتا ہے اس لیے ہدایت کیا ہے دوست دشمن کو پہچاننا کون پتاشے میں زہر دیتا ہے اور کون کروی دوا کھلا کے اندر کے جراثیم مار کے شہد کا سامان دیتا ہے